अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर। आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, इस वक्त अफगानिस्तान के जनूबी सूबे हिलमंद के दारुल हुकूमत लश्करगाह में तालिबान और अफगान फौज के दरमियान जंग जारी है। हुकूमत की तरफ से मकामी लोगों को इलाका छोड़ने का कहा गया है। अगर तालिबान लश्करगाह को फतह कर लेते हैं, ये इनकी बहुत बड़ी कामयाबी होगी, क्योंकि ये पहला सूबाई दारुल हुकूमत होगा जो तालिबान ने कई सालों में पहली दफा फतह किया है। आप देख सकते हैं कि बीबीसी के नक्शे में तालिबान के जेर कंट्रोल इलाके सुर्ख हैं, हुकूमती कंट्रोल में नीले, और जो इलाके पीले हैं वहां अभी जंग जारी है। लश्करगाह में टीवी और रेडियो स्टेशन दोनों ऑफ एयर कर दिए गए हैं। पिछले कुछ हफ्तों में तालिबान ने उन सरहदी इलाकों पर कब्जा कर लिया है जो तजारती मराकज समझे जाते हैं। इसमें ईरान, ताजिकिस्तान और पाकिस्तान के साथ लगने वाले सरहदी इलाके शामिल हैं। हाल ही में अफगानिस्तान में 3,30,000 लोग दरबदर हो गए हैं। पाकिस्तान की हुकूमत का खदशा है कि 5 से 7 लाख अफगानी मुहाजिरीन पाकिस्तान का रुख करेंगे। इस हवाले से मुशीर बराए कौमी सलामती डॉक्टर मोइद यूसुफ ने वाशिंगटन में क्या कहा, आइए आपको दिखाते हैं। पाकिस्तान के लिए तो ये एक नामुमकिन सिचुएशन है। हम इस दफा इस पोजीशन में नहीं हैं कि हम और अफगान रेफ्यूजीज लें। हमारी यही इस वक्त पोजीशन है कि अफगानिस्तान के अंदर इनके लिए मामला बनाए जाए, और उसकी वजह यह है कि मैं आपको वाज़ेह तौर पे कह दूं, पाकिस्तान की इस वक्त वो कैपेसिटी नहीं है कि हम और इन्फ्लक्स को अब्जॉर्ब करें। इकोनॉमिकली भी नहीं है, सिक्योरिटी के बहुत से इश्यूज हैं। हम उस साइड पे अगर कोई इंतजाम होता है तो हम हेल्प करने को तैयार हैं, असिस्टेंस प्रोवाइड करने को तैयार हैं। नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक अलकायदा अफगानिस्तान के 15 सूबों में पाई जाती है। सवाल ये है कि तालिबान की बढ़ती हुई पेशकदमी पाकिस्तान के लिए कितना बड़ा खतरा है। इसी हवाले से हमने बात करने के लिए दावत दी है शौकत यूसुफजई साहब को, जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में लेबर और कल्चर के वजीर हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमें पेशावर से ज्वाइन कर रहे हैं। ताज हैदर साहब का ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। वो सेनेट की कमेटी बराए पार्लिमानी अमूर के चेयरपर्सन है, जीरक सियासतदान है, कराची से ज्वाइन कर रहे हैं। जाहिद खान साहब हमें इस्लामाबाद रावलपिंडी से ज्वाइन करें। उनका ताल्लुक अवामी नेशनल पार्टी से है और वो ANP के मरकजी तर्जुमान हैं। आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, और अगर आपकी इजाजत हो तो हम बात करते हैं जी अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे हाई कमिश्नर बराए महाजरीन के तर्जुमान कैसर खान अफरीदी से, चूंकि उन्होंने ये कहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा का ये खदशा है कि अफगान मुहाजिरीन पाकिस्तान आ सकते हैं, और खुदा ना खास्ता अगर ऐसी सिचुएशन होती है तो फिर अक़वाम मुत्तहिदा पाकिस्तान से अपील करेगी कि यहाँ पे उनको जगह दी जाए। उन्होंने क्या कहा, ये आपको दिखा देते हैं। इस तरह का सिनेरियो बनता है तो हम जो है वो अपील करेंगे जितने भी रेफ्यूजी होस्टिंग कंट्रीज हैं रीजन में, हम उनको अपील करेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे कि वो जो है अफगान मुहाजिरीन को या इस तरह से जितने भी ये विक्टिम्स हैं इनको वो सपोर्ट करें। और हम तैयार हैं, UNHCR जो है हम तैयार हैं, हम जो है गवर्नमेंट जितने भी ये गवर्नमेंट है रीजनल, इनको हम सपोर्ट करेंगे। और जिस तरह हमने पहले सपोर्ट किया था, ना हमने रेफ्यूजीज के साथ साथ हमने IDPs को यहाँ पे पाकिस्तान में भी हमने बिलियंस जो है वो रुपीस IDPs पे यहाँ पे, चाहे वो फ्लड्स से मुतासिर जो IDPs जो लोग थे, या ज़लज़ले के दौरान, या और जितने भी जो ट्राइबल एरियाज़ में, फॉर्मर ट्राइबल जो एरियाज़ थे, वहाँ पे जो लोग नकल मकानी करके आए थे, वहाँ पे भी हमने उनको सपोर्ट किया है। खुदा न खास्ता अगर ऐसी कोई सूरत हाल बनती है तो UNHCR जो है वो तैयार होगा और वो गवर्नमेंट को सपोर्ट करेगा, और वो खुद भी सपोर्ट करेगा और इंटरनेशनल कम्युनिटी को भी पुश करेगा, उनसे भी रिक्वेस्ट करेगा कि वो भी अपना एक किरदार अदा करें और पाकिस्तान को सपोर्ट करें, क्योंकि पाकिस्तान अकेले इसको नहीं वो कर पाएगा। जाहिद खान साहब, आपने अक़वाम मुत्तहिदा के जो तर्जुमान हैं उनकी बात सुनी। आपकी हुकूमत थी जब बहुत सारे अफगान मुहाजिरीन आए थे खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। मुझे ये बताइए कि अगर इस बार खुदा ना खास्ता अफगान मुहाजिरीन ये जितने भी दरबदर हुए हैं ये पाकिस्तान का रुख करते हैं, तो जो NSA एडवाइजर मोइद यूसुफ साहब ने कहा है कि जी हम बॉर्डर बंद कर देंगे और हम चाहेंगे कि वो अफगानिस्तान तक महदूद रहें, ये मुमकिन हो सकेगा? देखिए, महजबी भी बहुत शुक्रिया। एक तो मैंने उसकी अफगानिस्तान की नुमाइंदगी के जो वो है मैंने नहीं सुना, लेकिन एक बात वाज़ेह है। देखिए, ये 1980 से जब ये मसला शुरू हुआ
تو ہم نے اس وقت اس کی کہا تھا کہ یہ فساد جہاد میعاد کا نام نہ لیں، یہ روس اور امریکہ کی لڑائی، کسی کو ماننے کو تیار نہیں تھا. اور پھر یہی ہوا کہ جب مذاکرات ہو گئے تو وہ جو 30-35 لاکھ افغانی ادھر آ گئے وہ ادھر رہے، ادھر سے بہت کم لوگ چلے گئے. اور اب اس وقت سے جب روس چلے گئے تو پھر وہ وار رکا نہیں ہے، آج تک وہاں پہ وار نہیں رک سکا. یہ ابھی ہماری موجودہ حکمرانوں کی پالیسی کا تو ہمیں سمجھ نہیں آتی ہے کہ یہ گمگو کا شکار ہے. یہ ایک طرف تو کہتے ہیں کہ ہم نے دوحہ میں امریکہ کے ساتھ طالبان کو بٹھا دیا اور ہم نے کہا کہ مذاکرات کے ذریعے مسائل حل کرو، تو اس نے تو امریکہ کے ساتھ تو بٹھا دیا، لیکن افغان گورنمنٹ جو اس وقت ایک الیکٹ حکومت ہے، کوئی مانے یا نہ مانے ان کی اپنی مرضی ہے، ان کو نہیں بٹھایا. یہ مسئلہ اپنے لیے تو کوئی مسئلہ تو کوئی حل تو نکالتے نا. اب آپ مجھے بتا دیں کہ یہ کہتے ہیں ہم نے باڑ لگایا اور باڑ، تو باڑ جو لگایا ہے باڑ پہ کیا کوئی لوگوں کو، بچوں کو، عورتوں کو گولیاں ماریں گے جب ادھر پاکستان آئیں گے؟ اور ان کے تو آدھے لوگ تو ادھر رہتے بھی ہے. کیا یہ جو لوگ ادھر رہتے ہیں افغانستان کے، ان کے وہاں کوئی بندے نہیں ہیں، وہاں ان کے کوئی لوگ نہیں رہتے ہیں؟ تو یہ بہت ممکن ہی نہیں ہے کہ جی یہ روک سکے. یہ آئے گا اور یہ ایک بات ہے، یہ آئے گا اور یہ تباہی ہوگی، کیونکہ ہم 1.5 سال سے چیخ رہے ہیں کہ حالات خراب ہو رہے ہیں. حکومت کو چاہیے کہ اس کا تدارک کرے، اس کے لیے کوئی راستہ ڈھونڈے، کوئی راستہ نکالے. بندوق کے ذریعے اگر وہ افغانستان کو قبضہ کرے گا، ابھی آپ نے کہا لشکرگاہ پہ لڑائی ہو رہی ہے، چلو اگر لڑائی ہو رہی ہے اور اس کو قبضہ کرے گا تو وہاں پہ وہ لوگ رہیں گے جن کے ساتھ لڑائی ہوگی، جو وہاں خون خرابہ ہوگا، جو وہاں پہ خون خرابہ ہو رہا ہے، تو وہ لوگ کیسے رہیں گے وہاں پہ؟ تو ظاہر ہے کہ وہ رخ تو کریں گے، زیادہ تر اس لیے پاکستان آئیں گے کہ وہ پختون ہے، اور یہاں پہ جو بلوچستان اور خیبر پختونخوا ان کے بارڈر ہے، پختون ادھر بھی رہتے ادھر بھی رہتے، اس کو روک نہیں سکتے آپ. اچھا تاج حیدر صاحب، آپ نے زاہد صاحب کی بات سنی، وہ کہتے ہیں کہ جی آپ روک نہیں سکیں گے، جب وہاں پہ جنگ ہوگی لوگ یہاں پہ رخ کریں گے، ان کے یہاں پہ رشتہ دار ہیں، آپ نے جب باڑ لگا دیے تو کیا کریں گے؟ جب لوگ آ کے باڑ کے سامنے کھڑے ہو جائیں گے تو کیا گولی مار دیں گے؟ آپ کو تو ابھی تک یاد ہوگا ایک سیرین بچے کی تصویر تھی، اس نے پوری دنیا کا دل دہلا دیا تھا، اور اس کے بعد یورپ کو اپنے بارڈرز کھولنے پڑے تھے. تو کیا یہ ریئلسٹک ہے کہ ہم افغان مہاجرین کو کہیں کہ نہیں اب پاکستان آپ نہیں آ سکتے، وہیں پہ رہیں؟ میں زاہد صاحب سے متفق ہوں. نہ صرف یہ کہ یہ ریئلسٹک نہیں ہے، بلکہ یہ انسانیت بھی نہیں ہے کہ اگر کوئی حالات سے پریشان ہو کے اس طرف آ رہا ہے، وہ حالات کے جو اس نے خود نہیں بنائے، تو ہم اس کو کہیں کہ نہیں آپ یہاں سے جائیں اور یہاں سے آپ اندر نہیں آ سکتے. اور یہ باڑ وغیرہ یہ تو اسمگلروں کو نہیں روک پا رہی ہے، تو یہ ان لوگوں کو کیسے روکیں گے؟ میں بالکل یہ سمجھتا ہوں کہ انسانی تقاضا یہ ہے کہ جو لوگ اس طریقے سے در بدر ہو رہے ہیں ان کو پناہ گاہ مہیا کی جائے، چاہے سے آپ ایسی پناہ گاہ بنائیں کہ جس میں سے باہر نہ جا سکیں، خشکی جو ہوئی ہے وہ باہر جا کے سکے. لیکن ایک بات مجھے تعجب ہے کہ ہم ہر طاقت کو دیکھتے ہیں کہ جی امریکہ یہ کہہ رہا ہے، پاکستان یہ کہہ رہا ہے، چین یہ کہہ رہا ہے، سینٹرل ایشیا، ایران، ہر ایک کی بات کرتے ہیں. لیکن جو سب سے اہم فریق ہیں افغانستان کے عوام، ہم یہ نہیں دیکھتے کہ افغانستان کے عوام کیا چاہتے ہیں. میرے خیال سے 40 سال ہو گئے ہیں افغانستان کھنڈر بن چکا ہے. ہمارے پختونخوا کے علاقے بہت سے اور ہمارے بلوچستان کے علاقے وہ بھی کھنڈر بن چکے ہیں، کیونکہ یہ جو مذہبی انتہا پسندی اور دہشت گردی ہے وہ اس طرف بھی آئی ہے. بات یہ ہے کہ افغان عوام، میں سمجھتا ہوں اور جن لوگوں سے میری بات ہوئی ہے، وہ اور کچھ نہیں چاہتے، صرف امن چاہتے ہیں، اس جنگ کا خاتمہ. اور جو نوجوان طبقہ ہے وہ خاص طور سے چاہتا ہے کہ یہ جنگ ختم ہو اور وہ اپنے روزمرہ کے جو مشغولیات ہیں اس میں جا سکیں. بالکل. اب ایک طرف مذہبی انتہا پسند ہیں جن کا ظلم اور جبر و بربریت آپ نے پہلے دیکھی ہے، اور خاص طور سے خواتین کے اوپر جس قسم کے مظالم ہیں. مجھے نہیں لگتا کہ طالبان کو افغان عوام کی سپورٹ حاصل ہے. اچھا. کیونکہ خاص طور سے خواتین تو کبھی نہیں جائیں گی. یہ بات درست ہے تاج صاحب، اور اس حوالے سے افغان خواتین نے ایک کانفرنس بھی کی اور اس کے اوپر انہوں نے بات بھی کی
اس پہ میں آؤں گی، مگر جو بات آپ نے انیشلی کی ہے شوکت یوسف زئی کے سامنے رکھنا چاہوں گی. شوکت صاحب آپ بھی مکمل کر لوں. جی مکمل کریے. جی مکمل کریے، پھر میں شوکت صاحب کی طرف. دوسری طرف ایک حکومت ہے جو الیکٹ ہوئی تھی، لیکن اس الیکشن پہ بڑے سوالات اٹھائے تھے، بالکل جیسے کہ ہمارے یہاں سوالات ہوتے تھے. اب مجھے نہیں لگتا کہ اس حکومت نے بھی کوئی اسٹیٹسمین شپ دکھائی ہے اور وہ امن میں قائم کرنے میں کوئی رول ادا کر سکتی ہے. میں دیکھ رہا ہوں کہ تیسرا گروپ ایک اٹھے گا، اور تیسرا گروپ امن کا نعرہ لے کے اٹھے گا، اور میرے خیال سے وہ گروپ اس کو افغان عوام کی، کیونکہ فائنلی دا ڈیسیژن از ان دا ہینڈز آف پیپل آف افغانستان. امن کا گروپ کا نعرہ لے کے جو بھی گروپ اٹھے گا میرے خیال سے اس سے کامیابی ہوگی. اپنی حکومت سے میں یہ کہتا ہوں کہ صرف اور صرف امن کی بات کریں، کہ سیز فائر ہو، کیونکہ شہروں کو کیپچر کرنا بڑا دشوار ہوتا ہے. یہ آرام سے کیپچر نہیں ہوتے، کیونکہ جو شہروں کا دفاع کرنے والے ہیں وہ اپنے ٹرینچز میں مورچوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. باہر سے حملہ کر کے یہ لمبا جھگڑا چلے گا. اس وقت جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ امن کے لیے کام کیا جائے، اور امن کے لیے اگر کوئی گروپ اٹھتا ہے تو علاقے کے سارے ممالک، بالخصوص چین، ایران، وسطی ایشیا کے ممالک، اس گروپ کو ان کی حمایت حاصل ہونی چاہیے. شوکت یوسف زئی صاحب، دیکھیے امن کی تو خواہش میرا خیال ہے تمام افغانیوں میں ہوگی. آپ بھی وہاں پہ وزٹ کر چکے ہیں، میں بھی وزٹ کر چکی ہوئی ہوں. ظاہر ہے وہاں پہ سب امن ہی چاہتے ہیں، مگر جو تاج حیدر صاحب، زاہد صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو سٹیٹمنٹ NSA ایڈوائزر موعد یوسف صاحب نے واشنگٹن میں دی ہے، یہ حقیقت پر مبنی اس لیے نہیں ہو سکتی کہ آپ کیا کریں گے جب 7 لاکھ افغان مہاجرین آپ کی سرحد کے اوپر آ جائیں گے، تو کیا آپ گولی مار دیں گے؟ کیا کریں گے ان کے ساتھ؟ اس لیے چونکہ اس طرف تو ان کے رشتہ دار ہیں، وہ یہ کہتے ہیں. تو پھر پاکستان کا لائے عمل کیا ہوگا؟ چونکہ افغانستان میں جو لڑائی ہے انفارچونیٹلی مجھے کہنا پڑ رہا ہے بڑھ رہی ہے، کم نہیں ہو رہی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. دیکھیں ظاہر بات ہے، جب تک افغان عوام کی اپنی حکومت قائم نہیں ہوگی جن کو افغان عوام کی سپورٹ حاصل ہے، تو یہ جنگ بھی جاری رہے گی. وہاں پہ جو امن ہے وہ بھی تہس نہس ہوگا. اور جو ہمیں اس وقت مشکلات نظر آ رہی ہیں، کیونکہ دیکھیں اب باہر سے کوئی بھی چیز ہم مسلط کریں گے وہ ریزسٹ ہوگا، اس کو افغان عوام ریزسٹ کریں گے، اور یہی چیز ہمیں نظر آئی چاہے وہ کسی کی بھی حکومت ہو. دیکھیں پاکستان کی جو پہلے کی پالیسی تھی اور اب کی پالیسی میں بڑا واضح فرق ہے. اب ہم پاکستان نے بڑا، وزیر اعظم صاحب نے بڑا کلیئر کٹ کہا ہے کہ ہم نہ ادھر اس سائڈ نہ ادھر اس سائڈ، ہم کسی گروپ کو سپورٹ نہیں کریں گے. ہمارے لیے کوئی اچھا برا نہیں ہے. جس کو افغان عوام نے منتخب کیا، ان کو اقتدار حوالے کیا، ہم ان کو سپورٹ کریں گے، ہم ان کا ساتھ دیں گے، ان کی ترقی، ان کی خوشحالی میں ان کو بھرپور سپورٹ کریں گے. یہ اصل چیز ہے. اور میرے خیال سے یہ پہلی دفعہ پاکستان نے اتنا بڑا سٹانس لیا ہے، بڑا کلیئر کٹ لیا. یہ کہتے ہیں کنفیوژن ہے. کہاں کنفیوژن ہے؟ کنفیوژن تو آج سے پہلے کی حکومتوں نے کی ہے نا. ہمارے پاس تو کوئی کنفیوژن نہیں ہے، ہم تو کلیئر کٹ کہہ رہے ہیں. اور جہاں تک ہم سے ہو سکا یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جی ہم نے پہلے واضح کیا تھا کہ حالات ایسے خراب ہوں گے تو یہ حکومت نے کوئی اقدام نہیں کیا. بھائی حکومت کیا کرتی ہے؟ افغانستان کے اندر گھس کے کوئی معاملات حل کرتی ہے؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا نا. نہیں مگر شوکت صاحب آپ کو بھی بہتر پتا ہے کہ حقانی نیٹ ورک ابھی یہاں پہ پایا جاتا ہے. پہلے ہم نے انکار کیا، پھر ہم نے اس کو اون اپ کیا، پھر آپ کو یاد ہے ہبت اللہ خونزادہ بھی یہاں سے گئے، پھر ملا برادر بھی یہاں سے گئے، ان کے بیوی بچے سب تمام یہاں پہ رہتے ہیں. اس لیے یہ سوال کیے جاتے ہیں. مگر جو بالخصوص میں آپ سے آج سوال کر رہی ہوں، جو اس وقت جس کے اوپر تمام انٹرنیشنل کمیونٹی بات کر رہی ہے کہ اگر افغان مہاجرین آئے پاکستان کی طرف، ایران کی طرف، تو حکمت عملی کیا ہوگی؟ کیا ہم اس کے لیے پریپیئرڈ ہیں؟ دیکھیں جہاں تک ہماری اپنی حکمت عملی ہے، ہم پہلے سٹیپ پہ تو ہمارا یہ خیال ہے، کیونکہ پہلے تو دیکھو فینسنگ نہیں تھی، ہر بارڈر کھلا ہوا تھا، ہر طرف سے لوگ آ رہے تھے، اور اس کا خمیازہ یہ ہم بھگت رہے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی اس کا ریکارڈ ہی نہیں بن سکا کہ کون لوگ ہیں، کہاں سے آئے ہیں، کتنے لوگ ہیں. آج تک کوئی بھی حکومت یہ کہتے ہوئے بھی کہ جی ہم افغانیوں کو واپس بھیجیں گے اور اب امن آ چکا ہے، اب اس کو واپس جانا ہے، کوئی بھی نہیں کیا. یہ جو 20-25 سال یا 30 سال گزارے اور نوجوان ہو چکے ہیں، یہاں شادیاں ہو گئی ہیں ان کی، اب ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کا ملک افغانستان ہے. جو نئی جنریشن آئی ہے وہ تو یہی سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان ہے. میں تو ان کی بات کر رہی ہوں جس کے اوپر پاکستان کہہ رہا ہے کہ جی 5 سے 7 لاکھ افغان مہاجرین
नाजरीन हमारी तरफ आएंगे, ये पाकिस्तान हुकूमत की मैं यही अर्ज कर रहा हूँ, मैं आपको ये इसी तरफ ले जा रहा हूँ, मैं इसी तरफ आपको अर्ज कर रहा हूँ कि एक वो दौर था, अब ये कि देखिए फेंसिंग हो चुकी है, बॉर्डर जो है प्रॉपर रेगुलेट हो चुके हैं। अब जो भी आएगा, पहली बात तो ये कि हमारी पूरी कोशिश है कि UNHCR जो है वो जो अफगान साइड पे जो बॉर्डर है जहाँ पे अमन है उनको वहां पे सेटल करें, उनको वहां रखे, उनकी सपोर्ट करें, हमसे जो सपोर्ट हो सके वो हम करेंगे। लेकिन अगर खुदा न ख्वास्ता बहुत ज्यादा प्रेशर आया तो फिर भी हम कोशिश करेंगे कि जो बॉर्डर है चाहे वो पाकिस्तान के साइड पे या उस साइड पे, कोशिश करेंगे कि बॉर्डर के साथ ही उनको रखें, वहां कैंप्स बनाए और जैसे हालात ठीक हो उनको फिर वापस वहीं से भेजा जाए। अब ये नहीं हो सकता है कि हम उस पहले की तरह अयाशी करें, पहले की तरह कहें कि जी आ जाएं सारे, तो ये नहीं हो सकता। ठीक है, आपकी बात मुझे बिल्कुल कतई कलामी माफ, मुझे समझ में आ गई, मुझे एक वक्फा भी शामिल करना है, मगर उससे पहले जो कैसर खान अफरीदी हैं, स्पोक्स पर्सन UNHCR पाकिस्तान, उन्होंने इसके बारे में क्या कहा? चूंकि आपने इशारा किया कि हम खैमा बस्तियां जो हैं सरहदों के करीब बनाएंगे, ये फैसला तो ईरान ने भी किया था, इसके ऊपर UNHCR ने क्या कहा है? आइए आपको ये भी दिखा देते हैं, हमने कुछ ही देर पहले उनसे इंटरव्यू किया। ये जो आपने कैंप्स का जिक्र किया है कि कैंप्स तक कन्फाइन रखें जितने भी या मुहाजिरीन हैं, तो ये एक अगर मैसिव डिस्प्लेसमेंट होती है तो ये एक टेम्पररी अरेंजमेंट्स के लिए तो ठीक है, लेकिन ये है कि ये एक सस्टेनेबल ऑप्शन नहीं है इतने सारे लोगों को जो है वो कैंपों तक महदूद रखना, क्योंकि अगर आप देखें तो पाकिस्तान में 70% जो अफगान मुहाजिरीन है वो रेफ्यूजी विलेजेस हम इनको कहते हैं, वो उनसे बाहर रहते हैं। ईरान में जो है वो तकरीबन 96% जो अफगान मुहाजिरीन है वो कैंपों से बाहर रह रहे हैं और वो इकोनॉमीज, लोकल इकोनॉमीज को कंट्रीब्यूट कर रहे हैं वहां पे। तो ये है कि ये एक सस्टेनेबल ऑप्शन नहीं है। शौकत यूसुफ जई साहब, UNHCR कहता है ये एक सस्टेनेबल ऑप्शन नहीं है, क्विक रिस्पॉन्स। देखिए ये तो देखें ना, उनका ये ख्याल है कि ये लंबे अरसे तक जंग रहेगी, लंबे अरसे तक ये मामलात खराब रहेंगे, और हमारी तो दुआ है, हमारी पूरी कोशिश है कि ये जल्द से जल्द अफगान मसला हल हो। देखिए अच्छी बातें सोचना चाहिए और अच्छी तरफ देखना चाहिए। मैं पहले अगर कुछ होता रहा है या किसी को सपोर्ट होता रहा है, लेकिन आज तो देखें जो हुकूमत यहाँ पे मौजूद है वो तो क्लियर कट कह रही है कि जी हमारा वी हैव नथिंग टू डू विद द अफगान इश्यूज। ये है कि उनसे हम मुतासिर जरूर हो रहे हैं, वहाँ अमन होगा तो यहाँ अमन होगा, वहाँ ये बात दुरुस्त है, ये बात दुरुस्त है कि अगर अफगानिस्तान में अमन होगा इसके अलावा हमारे इससे कोई वास्ता नहीं, पूरे खित्ते में अमन होगा। इधर मुझे एक वक्फा शामिल करना है, मगर फिर बात करेंगे कि क्या जो अफगान लेड अफगान ओन्ड पीस प्रोसेस है उसके अंदर पाकिस्तान किस किस्म का रोल अदा कर सकता है, कर रहा है, नहीं कर रहा है, इस हवाले से बात करेंगे वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, स्पॉटलाइट है अफगानिस्तान पर, जहां पे जनूबी सूबे हेलमंद के अंदर तालिबान और अफगान फौज के दरमियान जंग जारी है। जाहिद साहब आपकी जानिब आऊंगी। शौकत यूसुफ जई साहब ने ये कहा कि पहली दफा पाकिस्तान ने ये कहा है कि हमें अफगानिस्तान के अंदर अमन चाहिए, हमें अफगान ओन्ड अफगान लेड पीस प्रोसेस चाहिए। ये शौकत यूसुफ जई साहब कह रहे हैं, मगर वहां अफगानिस्तान के सदर मोहम्मद अशरफ गनी, उन्होंने जब पार्लियामेंट से खिताब किया तो उन्होंने कहा कि हम अखोड़ा खटक मदरसे को अफगानिस्तान के मुस्तकबिल का तयन करने की इजाजत नहीं देंगे। उनका इशारा पेशावर के करीब अखोड़ा खटक के मदरसे से है, जहां पे तालिबान की तमाम काबीना वहां से आई है। क्यों फिर अशरफ गनी साहब ये इस तरह की स्टेटमेंट्स देते हैं? देखिए जी, अशरफ गनी साहब अपने एक मुल्क है उसका, उसके सरबराह है, वो जिस तरह मर्जी स्टेटमेंट दे दे, लेकिन आप मुझे बता दें कि जब हमारी यहाँ मस्जिदों में कोई 1.5 साल से ऐलान होता रहा है और उन्हें कहा कि जिहाद अफगानिस्तान के लिए तैयारी करो और चंदा दो, अभी जो डेड बॉडीज आ रहे हैं, अब मुझे आप बता दें मुनज़्ज़र बीबी, ये डेड बॉडीज कहाँ से आते हैं? जब आपके इंटीरियर मिनिस्टर मानता है कि जी ये बारकों में इसलिए आ गई कि इनकी जो फैमिलीज हो यहाँ पे रहते हैं। एक तरफ तो हम अजीब सी बात कर रहे हैं, दुनिया के आंखों में धूल झोंकने की कोशिश करते हैं। अब उसे मैं कल एक चैनल पे सुन रहा था, एक रिपोर्टर हेलमंद में जेल के अंदर गया और जेल के अंदर 5 लोग लेके आए सामने और उससे उनसे इंटरव्यू ले रहा था। उसने कहा था कि आप लोग ने कहाँ से ट्रेनिंग लिया? उसने कहा पाकिस्तान से। उसने कहा अच्छा पाकिस्तान का वो जगह? उन्हें कहा नहीं, जहाँ पे हमें ट्रेनिंग के लिए लेके जाते थे हमारे आंखों पे पटिया बांधते थे, हमें ट्रेनिंग देते थे और वापस फिर वहां पे छोड़ के फिर हमारे आंखें खोलते थे। उसने कहा आपको कौन सा असला चला? उसने कहा कि कोई भी असला ऐसा नहीं है कि वो हम न चला सके, हम चला लेते हो। कहते हमें फिर
बॉर्डर के अंदर भेज दे कि आप जाके जिहाद करें। अब फिर आप मुझे बता दें कि एक तरफ तो हम अमन की बात करते हैं और शौकत चौधरी साहब ये कह रहे हैं कि जी हम अब पहले बार हुकूमत ने, हर हुकूमत ने तो ये बात की है, जो ये बात यही कर रहे हैं। इसके पहले जितनी भी पाकिस्तान की हुकूमतें, चाहे वो ज़ियाउल हक का था, चाहे वो परवेज मुशर्रफ का था, कि हमने तो अमन की बात की, लेकिन देखिए अंदर से हमारी नीति साफ नहीं है। इसलिए हम पे वो लोग जो अशरफ गनी है या अफगान गवर्नमेंट है, वो हम पे हमेशा के लिए इतराज उठाते हैं। अब देखे जो क्वेटा शोरा है, या जो आपने कहा यहाँ पे जो बारकों में जो लोग रहते हैं या जो उधर जाते हैं, तो अब हम दुनिया में क्या बता दें। और आप मुझे एक बात बता दें कि हमारे चैनल्स, हमारे जो मीडिया है, वो इसी में लगी हुई है कि आज है कि कल है, बस अफगानिस्तान फतह हो गया। जब हम ये कहते हैं तो फिर अमन की बात तो नहीं हो सकती ना। अच्छा, फिर तो अगर आपने कब्जा करना है, एक सेकंड, आपने अगर कब्जा करना है, गोली के जरिए आपने जाके और कब्जा करना है, तो फिर तो अमन की बात तो हुई नहीं। अगर आप अमन चाहते थे तो जब कतर में, दोहा में ये जो मुज़ाकरात हो रही थी, पाकिस्तान को चाहिए था वो अपना पहले मुफाद, अपनी मुफाद पहले रखते और वो कहते कि जनाब पहले तो अमेरिका ने तो अपना काम कर लिया, अमेरिका ने तो अपनी मुफाद के खातिर तो इसलिए अफगानिस्तान को छोड़ा कि उसने रूस को और चाइना को तंग करना है। हमें क्या मिला? हमने जो हम बगले बजाते हैं कि जी हमने मुज़ाकरात के लिए तालिबान बिठाया, तो हमने उसी क्या अपना अखज़ किया, अपने कौम के लिए कौन सा पैदा हमने उठाया? अच्छा, ये सवाल आपने अच्छा उठाया है जाहिद साहब, ये आपने अच्छा सवाल उठाया। ताज साहब, ये जाहिद साहब ये सवाल करते हैं कि एक मुनज़्ज़र बीवी एक बात जी बात मुकम्मल करें। कैंप्स की बात कर रहे हैं, देखिए 30,000 कैंप्स तो लोअर दीर में बिनशे और शहाई के पास बने हुए हैं, बॉर्डर के इस तरह बाजावर में भी आपके बने हुए। अब आप मुझे बता दें कि जब वहां पे लोग आएंगे, 30,000 आपने एक जगह पे बनाए, 30-40,000 दूसरी जगह, पूरा बॉर्डर पे आपने उसके लिए कैंप्स बना दिए, तो इसका ये मतलब है कि आपको पता है कि जंग में होना है और खाना जंग उधर हो गया और ये लोग इधर आएंगे, आप कैसे फिर रोकेंगे? आप रोक अच्छा, ये सवाल आपने पहले भी किया जाहिद साहब। इजाजत दीजिए ताज साहब को भी शामिल करती हूँ। ताज साहब, जो जाहिद साहब ये बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जी एक तरफ से तो आप अमन की बात कर रहे हैं, दूसरा जो हकायक हैं या जो कि रिपोर्टिंग हो रही है वो इस तरह की है, तो फिर हम क्या समझें कि क्या जो तालिबान हैं अब वो हमारे दुश्मन हैं, हमारे दोस्त हैं? क्या वो अमेरिका के दुश्मन हैं, अमेरिका के दोस्त हैं? क्या वो चाइना के साथ जब उन्होंने मुज़ाकरात किए हैं, चाइना के फॉरेन मिनिस्टर ने उनका खैर मकदम किया है, आर दे द न्यू पार्टनर्स फॉर पीस रियली इन दिस रीजन? देखिए मुनीज़ा बीवी, हम हमेशा अमन की बात करते रहे कि दोनों साइडें जो हैं वो अमन कायम करें। अच्छा, अब ये बता दीजिए कि इस वक्त हमला आवर कौन है? हमला आवर तालिबान है, मजहबी इंतहा पसंद। हमले वो कर रहे हैं और पेशकदमी वो कर रहे हैं। हम इस पर तालियां बजाते हैं कि जी तालिबान जो है पेशकदमी कर रहे हैं। वजीर आजम साहब कह रहे हैं कि उनको पता नजर आ रही है। वजीर आजम साहब को नजर आ रही होगी उनकी पता, खुशफहमी में वो रहते हैं हमेशा। लेकिन ये कि अगर हमला आवर तालिबान हैं तो फिर अगर हम गैर जानिबदार हैं तो हमें खुल के हमला आवर की मजम्मत करनी चाहिए। हमें कहना चाहिए कि ये हमले बंद होने चाहिए और जो भी इस वक्त हमले कर रही साइड वो करें या वो करें, वो हमको खराब करना चाह रही है और हम में ये जुर्रत नहीं है कि हम कह सकें। हम जो पाकिस्तान के अंदर उनके लोग हैं उनसे इतने डरते हैं कि हम नाम नहीं ले सकते। उस दिन सेनेट में बातचीत हो रही थी, मैंने इसी कहा कि 70,000 पाकिस्तानी कत्ल हो चुके। हमें ये तो बताइए कि हमारा कातिल कौन है, हमें ये तो बताइए कि क्यों हमें कत्ल करना है, हमें ये तो बताइए कि कब तक हम कत्ल होते रहेंगे। हम कातिल का नाम तक नहीं ले सकते कि हमें कौन कत्ल कर रहा है मजहबी इनका। अब अगर ये सूरत हाल है तो फिर सारी दुनिया मेरे ख्याल से यही तासुर लेगी कि तालिबान को और मजहबी इंतहा पसंदी को हमारी मौजूदा हुकूमत की सपोर्ट हासिल। अच्छा, ये जो आपने कुछ बातें कही हैं, बड़ी ब्लंटली आपने ये बात कही है शौकत यूसुफ ज़ई साहब, जो ताज हैदर साहब कहते हैं कि हमला आवर अगर तालिबान है तो फिर हमें इनकी मुजम्मत करनी चाहिए। क्यों हमारी हुकूमत इस पे खामोश है, क्यों हम न्यूट्रल बने हुए हैं? तालियां बजा रही, वो कह रहे तालियां बजा रही इस बात। मेरे ख्याल से जी देखें, अफगानिस्तान 30-40 साल से लेके अभी तक वहाँ आपको पीस नजर नहीं आया है।
پہلے مجھے یہ بتایا کہ جب طالبان کی حکومت تھی اور اس وقت جب اس کے اوپر بمباری کی گئی اور ان کو ختم کیا گیا تو اس وقت کس نے مذمت کی؟ دیکھیں یہ افغانستان کا معاملہ ہے، یہ ان کا اندرونی معاملہ ہے، باہر سے کسی نے اٹیک نہیں کیا ہے، نہ کوئی باہر سے آیا ہے، یہ ان کا خانہ جنگی ہو رہی ہے اور کافی عرصے سے ہو رہی ہے، اور ان کی حکومتیں وہاں گزری ہیں، ان کی حکومتوں نے کیا کیا افغانستان کے اندر؟ مگر وہ تو کہہ رہے ہیں کہ جو حملہ آور اس وقت منتخب حکومت کے اوپر ہیں وہ تو طالبان ہیں، تو ہم کیوں نہیں کہہ رہے کہ ہم ان کی منتخب مذمت حکومت کرتے ہیں؟ کون سی منتخب ہے؟ کہاں کی منتخب حکومت جی؟ یہی تو اصل سوال ہے نا۔ اچھا دیکھیں جو حکومت وہاں بیٹھ کے الزامات لگا رہی ہے صرف پاکستان کے اوپر، آپ مجھے بتائیں کہ جو زاہد صاحب نے کہا، میں ان کا بڑا احترام کرتا ہوں، بڑے سینئر ہیں، جو یہ بات کر رہے ہیں ان میں اور اشرف غنی کی بات میں فرق کیا آپ مجھے بتائیں؟ وہ بھی کہہ رہا ہے کہ جی پاکستان انوالو ہے، وہ بھی کہہ رہا ہے کہ جی پاکستان سے در اندازی ہو رہی ہے، وہ بھی کہاں، مطلب یہ کہ ہم نے تو فینسنگ کر دی، ہم نے پورا بارڈر بند کر دیا بھائی، اب تو اپنے آپ کو سنبھالو نا۔ لیکن اب اگر آپ کی حکومت کابل سے سینیٹر صاحب مسکرا رہے ہیں، کابل سے اگر باہر نہیں ہے، نہیں ایک منٹ جی، کابل سے باہر اگر آپ کی حکومت آپ کا نہیں قائم کر سکے تو یہ ہمارا قصور تو نہیں ہے نا، آپ کو تو پوری امریکن فورسز نے آپ کو سپورٹ دی، آپ کو اتنے اسٹرینتھن کرنے کی کوشش کی، آپ خود اس میں دلچسپی نہیں لیتے رہے، آپ کابل سے باہر جاتے ہی نہیں رہے، آپ نے صرف کابل تک اپنے آپ کو محدود رکھا، اور آج بھی آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جو کوئی اور آ کے آپ کو یہ جائز آپ کی تنقید ہے، مگر اس کے اوپر میں رسپانس لوں گی، چھوٹا سا وقفہ شامل کرتی ہوں، وقفے کے بعد رسپانس لیتی ہوں۔ ویلکم بیک ناظرین، زاہد صاحب آپ کی جانب آؤں گی۔ بریک سے پہلے شوکت یوسفزئی صاحب نے تنقید کی افغان حکومت کے پر، اور انہوں نے یہ کہا کہ اشرف غنی کی حکومت کابل سے باہر نہیں نکلی، تو پھر آپ کس حکومت کی بات کر رہے ہیں؟ منتخب حکومت کی؟ دیکھیں منظر بی بی یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، میرے خیال میں شوکت یوسفزئی صاحب کو افغانستان کا تاریخ کا نہیں پتا ہے۔ جب افغانستان بنا ہے، افغانستان سے لے کر آج تک وہ شہروں کے اندر ان کی حکومت ہوتی ہے، قبائلی علاقے جو قبائل کے ہوتے ہیں وہ قبائلی سسٹم وہاں پہ چلتا ہے، لیکن بہرحال یہ اس کی تو اپنی بات ہے کہ جو وہاں سے نہیں نکلتی ہے، نکلتی یا نہیں نکلتی ہے وہ ایک الگ بات ہے۔ بات یہی ہے کہ آپ کی جو چمن بارڈر ہے اس پہ آپ نے طالبان نے قبضہ کیا ہوا ہے۔ اب وہاں پہ میں کل ایک چینل پہ دیکھ رہا تھا کہ ٹرکوں کے ڈرائیور سے وہ ٹیکس لے رہے، اور جب ٹیکس لیتے جو پرچی اس کو دیتے وہ کہتے پاکستان میں کہیں بھی آپ جائیں گے آپ سے پاکستان میں کہیں بھی پوچھ نہیں ہوگی۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ کیا یہ جو افغان طالبان جو پیسے جو اپنے ان کے لیے افغان طالبان گڈ ہو گئے؟ دیکھیں یہ گڈ اور بیڈ سے آج تک ہم نہیں نکلے۔ اگر افغانستان میں طالبان بندوق اٹھا کے افغان حکومت پہ چڑھائی کرتے ہیں اور اس کو پتہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہم تو کہتے ہیں کہ افغان طالبان ہیں، لیکن اگر دہشت گرد اگر ہے تو دونوں ہیں۔ ٹھیک ہے، اب مجھے کنکلوڈنگ ریمارکس دینے زاہد صاحب میں انفارچونیٹلی جی وقت کی قلت ہے، بالکل وقت کی قلت ہے۔ تاج صاحب آپ سے بھی کنکلوڈنگ ریمارکس لوں گی۔ وہ یہ کہتے ہیں شوکت صاحب کہ جی آپ جو بات کر رہے ہیں وہی اشرف غنی صاحب، صدر اشرف غنی صاحب کہتے ہیں، مگر یہ جو زاہد صاحب بات کر رہے ہیں کہ ٹی ٹی پی اگر دہشت گرد ہیں تو افغان طالبان بھی پھر دہشت گرد ہیں۔ یہ دونوں دوست آنریبل منسٹر جو ہیں یوسفزئی صاحب اور میرے بھائی زاہد خان صاحب، یہ پختونخوا کے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ کس قسم کے مظالم پختونخوا کے اندر مذہبی انتہا پسند ہونے اور دہشت گرد ہونے۔ میں تو دورے پہ جاتا ہوں، سوات کے اندر جس قسم کے مظالم ہوئے رونگٹے کھڑے کرتے۔ ہمارا قصور ہے، بہت بڑا قصور ہے کہ ہم نے کارروائی کی، پورے سوات کے لوگوں کو باہر نکالا اور ان کا مقابلہ کیا، اور پختونخوا کے بیشتر علاقے جو وہاں ہم نے پاکستان کی ریٹ قائم کی۔ لیکن فیصلہ یہی کرنا ہے کہ آپ مذہبی انتہا پسندی اور دہشت گردی کے ساتھ ہیں یا ان کے خلاف ہیں۔ اگر آپ اس چیز کے خلاف ہیں، جو مصیبت ہم پہ گزری ہے، مجھے نہیں پتا افغان کی کیا تاریخ ہے، لیکن جو ہمارے اوپر گزری ہے جس سے ہمارے دونوں دوست واقف ہیں، اس کے پس منظر میں ہمیں دہشت گردی اور مذہبی انتہا پسندی کی مذمت کرنی ہے۔ ٹھیک ہے، شوکت یوسفزئی صاحب میں شارٹ کٹ میں کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں ہمیں افغان مسئلے کے حل کے لیے کوئی تجویز ہے تو دینی چاہیے۔
ہم دیکھیں مردہ گھوڑے وہ اکھاڑنے والی باتیں ہیں نا کہ ہم یہ کہتے ہیں جی پاکستان یہ کر رہے ہیں، پاکستان یہ کر رہے ہیں، طالبان پاکستان دہشت گرد ہیں تو کیا افغان طالبان بھی دہشت گرد ہیں کیونکہ ان کا گٹھ جوڑ بھی ہے؟ یہ سوال زاہد صاحب کر رہے ہیں. آپ مجھے پہلے یہ بتائیں، دیکھیں آپ پہلے یہ بتائیں کہ جب ہم کہتے ہیں کہ ہم افغانستان کے مسئلے سے اپنے آپ کو الگ تھلگ رکھنا چاہتے ہیں، ہم نیوٹرل ہونا چاہتے ہیں، جو پہلے ہم اگر مداخلت کرتے رہے، اگر ہم نہیں کر رہے تو اچھی بات نہیں، ہم کہتے ہیں چلو اپنا مسئلہ خود حل کریں، اس پہ بھی تنقید. اگر ہم کہتے ہیں کہ جب ہم نیوٹرل ہیں اس پہ بھی تنقید. میں تو آپ کا موقف جاننے کی کوشش کر رہی ہوں. مجھے بتائیں کہ موقف کیا ہے؟ زاہد صاحب کہتے ہیں تحریک طالبان پاکستان دہشت گرد ہے، افغان طالبان دہشت گرد ہے. پاکستان کی حکومت کیا سمجھتی ہے اس وقت پی ٹی آئی کی حکومت؟ کیا یہ دونوں دہشت گرد ہیں یا نہیں ہیں؟ دیکھیں ابھی تک جو بھارت افغانستان کے اندر بیٹھ کے جو پاکستان کے خلاف سازشیں کرتا رہا تو یہ کہہ رہے کہ وہ دہشت گرد ہے، یہ کیوں نہیں کہتے ہیں ان کو؟ میں تو آپ سے پوچھ رہی ہوں جو بھارت کلیئر یہ بات کریں. جو بھارت کیا تحریک طالبان پاکستان افغان طالبان کی بات میں نہیں کر رہا ہوں، دہشت گرد میں کہہ رہا ہوں کہ جو افغان عوام آپس میں لڑ رہے ہیں، دیکھو دونوں طرف کی لڑائی ہے، دونوں طرف لیجیٹیمیسی نہیں ہے اس وقت، دونوں طرف طاقت کی جنگ لڑ رہے ہیں. ہم تو چاہتے ہیں کہ امن سے مذاکرات سے مسئلہ حل ہو نا، لیکن اگر وہ آپس میں لڑ رہے ہیں، ان کے اپنے افغان مسئلہ ہے، افغان عوامی ہے، آپس میں اللہ کرے کہ نہ لڑے، لیکن مجھے بتائے کہ اسے پاکستان کو گھسیٹے کا کیا کوشچن بنتا ہے؟ اکوڑا خطر کا نام کیوں آتا ہے؟ بتائیں نا، کوئی ثبوت کے ساتھ بات کرے نا. جو بات اشرف غنی کر رہے وہ یہاں بیٹھ کے آپ کے زاہد خان صاحب بھی کر رہے ہیں کہ جی پاکستان تو یہ ہے، پاکستان تو وہ. بھائی آپ بتائیں نا پاکستان کرے کیا؟ آپ بتائیں کیا کرے؟ بولنا اس ملک میں سچ بولنا بہت بڑی گناہ ہے. شوکت یوسفزئی صاحب آپ سچ بولیں، جھوٹ بولیں، لیکن یہ بتائیں کہ پاکستان کیا کرے؟ میرے پروگرام کا وقت بالکل ختم ہو گیا. شوکت یوسفزئی صاحب، جناب زاہد خان صاحب، تاج حیدر صاحب، سینیٹر تاج حیدر صاحب، آپ سب کا ناظرین بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ. افغانستان میں اس وقت جو جنگ ہے وہ زور پکڑ رہی ہے اور وہاں پہ جو خانہ جنگی ہے اس کا جو نتیجے ہیں وہ براہ راست پاکستان کے اوپر آ سکتے ہیں، اور اس نتیجے کے اندر نہ صرف پاکستان افغانستان میں جو ہے سچویشن خراب ہوگی بلکہ پورے خطے میں ہوگی. منیزہ جہانگیر کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.